Hello guys, welcome back to our channel. My name is Manu My name is Mani. and you're watching दिल Dil से Se रिएक्ट। React. तो गाइस आज हम जिस वीडियो के ऊपर रिएक्ट करने वाले हैं वो है हजरत अली एंड भगवान कृष्ण ब्लेंड ऑफ हिस्ट्री ओल्ड वालों की ये वीडियो है जिसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे गाइस। आप इनकी वीडियो को भी देखिएगा और हमारे चैनल को भी सपोर्ट कीजिएगा, हमें भी सब्सक्राइब कीजिएगा। तो देखते हैं इसमें क्या बताया गया है, हजरत अली और भगवान कृष्ण में क्या क्या सिमिलैरिटीज हैं, क्योंकि हमने भी काफी सुना हुआ है कि भगवान कृष्ण की कुछ खूबियां हजरत अली जी से मिलती थी या कुछ हुआ था ऐसा इंसिडेंट। तो हमें पता एग्जैक्ट कुछ भी नहीं है। हम भी पहली बार ही देख रहे हैं कि वाकई क्या भगवान कृष्ण और हजरत अली एक ही थे, क्या उनका कॉन्सेप्ट एक ही था धरती के ऊपर आने का। तो देखते हैं इस वीडियो में क्या बताया गया है। वीडियो को शुरू करते हैं, लेट्स स्टार्ट। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारी वीडियोस से लुत्फ़अंदोज़ और मुस्तफ़ीद हो रहे हों। नाज़रीन, 18 ज़िलहज ईद गदीर के मुबारक मौके पर हम आपको मुबारकबाद पेश करते हैं और आपकी खिदमत में आज का मज़मून इमाम अली और भगवान कृष्ण पेश करने की सआदत हासिल कर रहे हैं। तो आइए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। नाज़रीन, अली इब्न अबू तालिब जो सबसे पहले मुसलमान हैं और भगवान कृष्ण दो मुख्तलिफ लोग हैं जो तारीख़ के मुख्तलिफ अदवार में इस दुनिया में मौजूद थे। भगवान कृष्ण की पैदाइश तकरीबन 3300 क़ब्ल मसीह में हुई थी और हज़रत अली की विलादत तकरीबन 600 ईस्वी में हुई। ये दोनों अपने ज़माने की अजीम तरीन शख्सियात थे। ये दोनों अजीम फ़लसफ़ी थे और खुदा के बंदे थे। दोनों सबसे ज़्यादा बहादुर, और इन दोनों को अपनी इबादत के दौरान ही कत्ल किया गया था। भगवान कृष्ण को योगा के मराकबे के दौरान तीर मारकर कत्ल किया गया और हजरत अली अलैहिस्सलाम को नमाज के दौरान जहरीली तलवार की ज़रब लगाकर नमाज के दौरान शहीद किया गया। दोनों का अपनी विलादत के बाद सांप और अजदहे से मुकाबला हुआ। लफ्ज़ कृष्णा के मानी ये हैं, कृष यानी वो जो ज़मीन को खोदता है, और ना यानी ज़मीन पर अमन कायम करने वाला। इसलिए कृष्ण के मानी ये भी लिए जा सकते हैं कि जिसे ज़मीन पर इख्तियार व इक़्तिदार हासिल है। कृष्णा को फादर ऑफ अर्थ भी कहा जाता है। और खुशगवार हैरत की बात यह है कि हज़रत अली का एक मशहूर लक़ब अबू तुराब मट्टी यानी ज़मीन का बाप था, जो पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें दिया। जब उन्होंने अली अलैहिस्सलाम को खेतों में काम करते और मिट्टी में सोया हुआ पाया तो उनको उठाया और कपड़े झाड़ते हुए उन्हें अबू तुराब कहकर मुखातिब किया। लुग़वी एतबार से देखा जाए तो कृष्णा को भी ज़मीन का मालिक यानी ज़मीन का रब कहा जाता है और अबू तुराब यानी मट्टी या ज़मीन के बाप का भी यही मतलब है। कृष्णा को सत्य विशा यानी सच बोलने वाला कहा जाता है और हज़रत अली को पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिद्दीकुल अकबर यानी सच्चों में सबसे बड़े का खिताब दिया था। अरबी में अली का मतलब सबसे बुलंद है या अजीम है। हदीस और रिवायात में मज़कूर है कि इसमें अली रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उनके चचाजाद भाई अली इब्न अबी तालिब के लिए नाजिल किया गया था। भगवत गीता में मंदर्ज है कि ईश्वर ने कहा, ए अर्जुन, अब मैं तुम्हें अपने नुमाया इलाही मज़ाहिर की वजाहत करूँगा क्योंकि मेरे मज़ाहिर लामितनाही हैं। ए अर्जुन, मैं तमाम मखलूक़ात के दिल में रहने वाली आत्मा हूँ जो सबसे बुलंद है। मैं तमाम मखलूक़ात की इब्तदा, वस्त और इंतहा हूँ। मैं अदिति के 12 बेटों में विष्णु हूँ। मैं रोशन सूरज हूँ। मैं हवा के देवताओं में मर्क यानी अजीम हूँ। मैं हूँ चाँद यानी रात के नूरों में सबसे आला। मैं समावैद यानी वैदों में सबसे आला हूँ। मैं देवताओं में इंदर यानी सबसे आला हूँ। मैं हवास में दिमाग यानी हवास खमसा में सबसे आला हूँ। मैं जानदारों में शऊर यानी शऊर जानदारों की सबसे आला सिन्फ है। नाजरीन, गीता के 50 से ज़्यादा हवाला जात हैं जिनका हम यहाँ तवालत के खौफ से जिक्र नहीं कर रहे। आइए अब तस्वीर का एक और रुख देखते हैं कि जिस तरह भगवान कृष्ण पर बहुत से झूठे इल्ज़ामात हैं, उसी तरह हज़रत अली पर झूठे इल्ज़ामात की बुनियाद पर मिंबरों से 90 साल तक सब्बो शतम होता रहा, यानी उन्हें बुरा भला कहा जाता रहा। यहाँ तक कि इमाम अहमद इब्न हम्बल ने इस पर फतवा दिया और ये अमल रुकना शुरू हुआ। भगवान कृष्ण एक अजीम खतीब थे और इनके खुतबात की किताब को भगवत गीता कहा जाता है। हज़रत अली के खुतबात की किताब को नहजुल बलागा यानी बलागत की बुलंदी कहा जाता है।
اب آپ اگر ان دونوں کتابوں کا مطالعہ کریں تو آپ کو لہجے، روحانی توانائی اور فلسفیانہ مطالب کی قدریں مشترک نظر آئیں گی۔ اگر آپ حضرت علی کے خطبۃ البیان اور بھگوت گیتا کے باب نمبر 10 کو پڑھیں تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ ایک ہی شخصیت کا کلام ہے جو کہ دو مختلف ادوار میں موجود تھے۔ مثلا علی خطبۃ البیان میں کہتے ہیں کہ میں اللہ کا وہ چہرہ ہوں جو کبھی فنا نہیں ہوگا، یعنی میں وجہ اللہ ہوں۔ کرشن کہتے ہیں کہ میں سگون برہمن یعنی چہرہ رکھنے والا اوتار ہوں۔ حضرت علی فرماتے ہیں میں نے خدا کے حکم سے 7 آسمان اور زمین کو خلق کیا۔ کرشن کہتے ہیں کہ میں نے مخلوق کو بنایا۔ کرشن کہتے ہیں کہ میں آتما ہوں، اور علی کہتے ہیں کہ روح میں ہوں۔ علی کہتے ہیں میں مسلمان کی نماز، زکوٰۃ اور حج ہوں۔ کرشن کہتے ہیں کہ میں صحیفوں کا موضوع ہوں۔ علی کہتے ہیں کہ میں حق و باطل میں تفریق کرنے والا ہوں، جبکہ کرشن کہتے ہیں کہ میں بدھی یعنی وہ عقل ہوں جو حق و باطل میں فرق کرتی ہے۔ علی کہتے ہیں مجھ پر زمان و مکان کا اطلاق نہیں ہوتا، یعنی میں ٹائم اینڈ سپیس سے ماورا ہوں۔ کرشن کہتے ہیں کہ میں اوم ہوں۔ سنسکرت میں اوم خدا کا ہاتھ اور خدا کی طاقت ہے جو اسلامی تصور ید اللہ سے عین مماثلت رکھتا ہے۔ کرشن کہتے ہیں میں خدا کی وہ گرج ہوں جو شریر یعنی بدن پر نازل ہوتی ہے۔ حضرت علی کہتے ہیں کہ میں بادلوں کو بناتا ہوں اور ان میں گرج اور بجلی پیدا کرتا ہوں اور اسے اللہ کے دشمنوں پر گراتا ہوں۔ کرشن کہتے ہیں کہ میں ابتدا ہوں ہر چیز کی اور اس کا اوسط اور آخر ہوں، جبکہ حضرت علی فرماتے ہیں کہ میں ہر چیز کا آغاز اور انجام ہوں۔ کرشن کہتے ہیں کہ میں اب تک کے لکھے گئے صحیفے ہوں، جبکہ علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ سابقہ نازل کی گئی کتابوں اور قرآن کا وارث میں ہوں۔ بھگوان کرشن کہتے ہیں کہ میں مذہب کو قائم کرنے کے لیے بار بار آؤں گا، جبکہ حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ مجھے خدا نے پچھلے زمانوں میں مختلف شکلوں میں بھیجا تھا اور مجھ پر ایمان نہ لانے کی وجہ سے 1000 قومیں تباہ ہوئیں۔ ناظرین، ہم نے آپ کی خدمت میں خطبۃ البیان کے وہ حصے پیش کیے ہیں جو بھگوت گیتا میں درج کرشن کے مکالمات سے مطابقت رکھتے ہیں۔ یہاں سامعین اور ناظرین یہ سوچنے پر مجبور ہو سکتے ہیں کہ خطبۃ البیان شاید بھگوت گیتا کی نقل ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ خطبۃ البیان میں حکمت سے بھرپور ایسے الفاظ ہیں جو بھگوت گیتا میں نہیں ملتے۔ مثلا امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں اس آسمان پر کھڑا ہوں جہاں صرف روحیں سفر کرتی ہیں، اور میں وہ واحد ہوں جو وہاں سانس لینے کے قابل ہے۔ عظیم ماہر فلکیات یوہینس کیپلر نے اپنی افسانوی تصنیف سومنیم میں پیشین گوئی کی تھی کہ جاندار زمین اور چاند کے درمیان سانس نہیں لے سکتے۔ 20ویں صدی میں یہ بات ثابت ہوئی کہ خلا آکسیجن کے بغیر ہے اور ہم خلا میں سانس نہیں لے سکتے۔ یہ سائنسی حقیقت خطبۃ البیان کی صداقت کو ثابت کرنے کے لیے کافی ہونی چاہیے۔ کیونکہ گیتا خطبۃ البیان سے زیادہ پرانی ہے، اس لیے بھگوت گیتا کے لیے بھی یہ تصور کر لینا کہ وہ خطبۃ البیان کی نقل ہے مناسب نہ ہوگا۔ محققین بھگوت گیتا کے 800 سالہ پرانے نسخے پر گیگر مولر کاؤنٹر کا کیا ہوا کام اگر پڑھیں تو وہ اس مہمے کو حل کر سکتے ہیں۔ ناظرین، دنیا میں ایسے بہت سے لوگ گزرے ہیں جنہوں نے خدائی کا دعویٰ کیا، جبکہ کرشن اور امام علی دونوں نے کائنات اور خلقت کے بڑے بڑے رازوں سے پردے اٹھانے کے باوجود خدائی کا دعویٰ نہیں کیا۔ کرشن نے بھگوت گیتا کے باب نمبر 14 میں ارجن سے کہا کہ وہ سگون ہے، جبکہ خدا نرگون ہے، اور برہمن اور زندگی کا اصل مقصد نرگون تک پہنچنا ہے، جبکہ حضرت علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میں نے ارادوں کے ٹوٹنے سے خدا کو پہچانا ہے۔ اور جب آپ کو 19 رمضان نماز کے دوران ابن ملجم نے سر اقدس پر ضرب لگائی تو آپ نے بے ساختہ فرمایا رب کعبہ کی قسم آج میں کامیاب ہو گیا۔ یہ اللہ کی حاکمیت اور اپنے بندہ ہونے کا واضح اعلان تھا۔ بھگوت گیتا اور خطبۃ البیان کے خطبات میں یہ حیرت انگیز مماثلت ہندو اور مسلمان دونوں مذاہب کے فلسفیوں کے لیے تحقیق کا دلچسپ موضوع ثابت ہو سکتی ہے۔ ناظرین محترم، مضمون کے آخر میں ہم فیصلہ آپ پر چھوڑتے ہوئے کتاب احسن الکبار فی معرفت ائمۃ الاطہار، جو کہ 8ویں صدی ہجری میں فارسی زبان میں لکھی گئی، جس میں اثبات امامت حضرت علی اور ائمہ معصومین کے معجزات و کرامات اہل سنت کے حوالے سے درج کیے گئے ہیں۔ اس کتاب کے مصنف سید محمد بن زید برامینی ہیں۔ ان کا شمار 8ویں صدی کے علماء اور مورخین میں ہوتا ہے۔ وہ علامہ ہلی کے ہم عصر شیعہ مجتہد اور متکلم تھے۔ سید محمد برامینی نے اس کتاب کی تحریر 739 ہجری میں شروع کی اور 743 ہجری میں جا کر یہ کتاب اختتام پذیر ہوئی، یعنی اس کتاب کی تحریر کا عرصہ 4 سال ہے۔
اس کتاب کی خصوصیات یہ ہیں، اول یہ کہ قدیم علماء کے نظریات کو اس میں بیان کیا گیا ہے، دوم یہ کتاب عام فہم فارسی زبان میں لکھی گئی ہے، سوم کتاب کے مندرجات میں صرف صحیح روایات کو بیان کیا گیا ہے، اور چہارم مطالب بیان کرنے میں تقیہ سے پرہیز کرتے ہوئے اصل شیعہ نظریات کو بیان کیا گیا ہے۔ اسی کتاب احسن الکبار میں سید محمد برامینی نے حضرت ابن عباس، عمار یاسر، جابر بن عبداللہ انصاری، مالک اشتر اور مقداد الاسود کندی رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین سے حضرت علی علیہ السلام کے مدینہ سے شام کے راستے میں ایک کرسچین چرچ، جسے اسلامی کتابوں میں کلیسائے راہب لکھا جاتا ہے، میں ایک راہب یا پادری کے ساتھ ملاقات کا حال درج کیا ہے۔ روایت چونکہ طویل ہے، اس لیے ہم آپ کی سہولت کے لیے روایت کا صرف متعلقہ حصہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں۔ تو آئیے چلتے ہیں روایت کے متعلقہ حصے کی طرف۔ امیر المومنین علیہ السلام نے اس کرسچین راہب یعنی پادری کہ میں انسانوں اور جنوں کا مقتدا اور فرشتوں کا پیشوا ہوں، امیر المومنین علیہ السلام نے اس کرسچین راہب یعنی پادری سے فرمایا کہ میں انسانوں اور جنوں کا مقتدا اور فرشتوں کا پیشوا ہوں، تو اس کرسچین نے کہا کہ میں انجیل پڑھتا ہوں اور اس میں نے تاب تاب پڑھا ہے، کیا وہ آپ کا نام ہے؟ فرمایا نہیں، تاب تاب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام ہے، جبکہ میرا نام شنتیا ہے۔ عرض کی توریت میں میت میت آپ کا نام ہے؟ فرمایا نہیں، میت میت حضرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام ہے، جبکہ میرا نام ایلیا ہے۔ وہ نصرانی بولا کیا آپ مسیح ہیں کہ آسمان سے اترے ہیں تاکہ اہل علم کے رنج و عناد کو دور کریں؟ فرمایا میں عیسیٰ نہیں ہوں، لیکن عیسیٰ میرے دوستوں اور محبوں میں سے ہیں۔ اس کرسچین راہب نے کہا کیا آپ موسیٰ ہیں کہ ید بیضا اور عصا لے کر آئے ہیں تاکہ خلقت کو معجزات دکھائیں؟ فرمایا میں موسیٰ نہیں ہوں، لیکن وہ بھی میرے دوستوں اور ہوا خواہوں میں سے ہیں۔ پھر وہ بولا کہ اپنے معبود کا واسطہ آپ اپنا نام اور نسب ظاہر کیجئے۔ جناب امیر المومنین نے فرمایا ہر قوم اور ہر گروہ میں میرا نام جدا جدا ہے، چنانچہ عرب میں مجھے حل عطا کہتے ہیں اور مجھے اسی نام سے تلاش کرتے ہیں، طائف والے مجھے تحمید کہتے ہیں اور اہل مکہ مجھے باب البلد جانتے ہیں، اہل آسمان میرا نام احد لکھتے ہیں، ترک مجھے بلیہ کہتے ہیں اور زنگی مجیلان کہہ کر پکارتے ہیں، جبکہ ہندو مجھے کشن کشن کہتے ہیں اور فرنگی حامی عیسیٰ اور اہل خطایا بولیہ کے نام سے منسوب کرتے ہیں۔ عراق میں امیر النحل اور خراسان میں میرا نام حیدر ہے، آسمان اول میں میرا نام عبد الحمید اور دوسرے آسمان میں عبد الصمد ہے، تیسرے میں عبد المجید، چوتھے آسمان میں میرا نام ذوالعلا ہے اور پانچویں آسمان میں میرا نام علی الاعلیٰ ہے۔ رب العزت نے مجھے امارت کی مسند پر بٹھایا ہے اور امیر المومنین نام رکھا ہے، اور خواجہ دوسرا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے ابو تراب کہہ کر مخاطب کرتے ہیں، جبکہ میرے والد نے میری کنیت ابو الحسن رکھی اور میری والدہ نے مجھے ابو العشر کہہ کر پکارا ہے۔ ہم نے اس روایت کو یہاں تک بیان کرتے ہوئے فیصلہ آپ کے اذہان و قلوب پر چھوڑ دیا ہے۔ جی تو ناظرین، امید ہے آپ کو ہماری یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی۔ ہماری ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ آپ ہماری آنے والی کسی بھی ویڈیو سے محروم نہ رہ سکیں۔ تو گائز ویڈیو کافی انفارمیٹیو تھی، بہت بڑھیا ویڈیو تھی۔ بڑھیا ویڈیو تھی۔ ہمیں آج پتا چلا کہ حضرت علی اور بھگوان کرشن میں سملیرٹیز کیا ہیں۔ وہ دونوں ایک ہی اللہ کے بھیجے ہوئے پیغمبر تھے، بہت بڑے پیغمبر تھے۔ تو مینلی جیسے انہوں نے بتایا کہ بھگوان کرشن ان کی ڈیتھ جیسے ہوئی تھی، جیسے ان سملیرٹیز بہت ہیں ڈیتھ میں بھی، ہر چیز میں۔ جیسے بھگوان کرشن جب پیڑ کے نیچے بیٹھے ہوئے تھے، آرام کر رہے تھے، تو ایک بھیل نے ایک تیر مارا تھا، ان کے پیر پہ لگا تھا، وہ خون بلڈ نکلا تھا ان کو، پھر کافی ان کو بلڈ نکلنے کی وجہ سے ان کی ڈیتھ ہو گئی تھی، بٹ دل ان کا زندہ رہا تھا۔ ایسے ہی حضرت علی جی تھے، ان کو بھی تلوار کے ساتھ مارا گیا تھا عبادت کرتے ہوئے۔ وہ بھی عبادت کر رہے تھے، نماز پڑھ رہے تھے کہ عبادت کر رہے تھے، تو ان کو بھی تلوار کے ساتھ ان کو مار دیا گیا۔ تو اس کے بعد جب کہ جیسے حضرت علی کے ڈیڈ بھی پتا جی ان کو دھرتی کا راجا بولتے تھے، حضرت علی جی کے پتا ان کو ورڈ بولا، وہ ورڈ کا ہمیں نام بھول گیا،
तो उनके पिताजी भी उनको धरती का मालिक, वो जो वर्ड बोलते थे उसका मतलब धरती का मालिक होता है। मालिक था। और भगवान कृष्ण भी धरती के ही मालिक थे, उनको भी मतलब कृष्ण का मतलब ये होता है, मतलब कृष्ण मतलब धरती और ना मतलब राजा, मतलब धरती को जिसके ऊपर हाँ ना का मतलब पीस लेके आने वाला, लेके आना, धरती के ऊपर मतलब शांति लेके आना। वो शांति कैसे होती है वो उनको पता है, वो कैसे करनी है। और भगवान कृष्ण ने भी यही बोला है गीता में। भगवान जब अर्जुन को संदेश दिया था उन्होंने, जब अर्जुन सोचने लग गया था कि मतलब मैं कैसे मारूं, ये मेरे परिवार वाले हैं तो मैं इनके ऊपर हाथ कैसे उठाऊं, तीर कैसे उठाऊं, तो भगवान कृष्ण ने फिर उस दिन गीता का उपदेश दिया था। तब उन्होंने बोला था कि मतलब मैं जो कुछ भी है मैं ही हूँ, हर इंसान में मैं हूँ, हर इंसान में मैं हूँ, मैं तुम्हारी आत्मा मैं हूँ, जो भी हूँ। तो वही भगवान, वही हजरत अली जी ने भी बोला कि मैं इंसानों के जिसमें जो रूह है वो मैं हूँ। तो दोनों का कंसेप्ट एक ही है। और भगवान कृष्ण ने ये बोला कि जब धर्म की हानि होगी, जब दुनिया में बदी का आलम होगा या तो लोग बुराई के रास्ते पे चलेंगे, तब मैं अलग अलग अवतार लेके आऊंगा। तो सेम कंसेप्ट है। कृष्ण जी को भी जैसे सच्चाई की मूर्त माना जाता था, हजरत अली जी को भी सच बोलने के लिए जाना जाता था। और देखो सिमिलैरिटीज देखो कितनी बड़ी है कि जब हजरत अली जी इस दुनिया में आए थे, तब उनके जब वो थे तब उनके ऊपर भी लोगों ने बड़े इल्जाम लगाए, और सेम कंसेप्ट भगवान कृष्ण के ऊपर भी था। जब वो भगवान कृष्ण जी के ऊपर कई इल्जाम लगे, मतलब इवन कि ये इल्जाम भी लगा कि महाभारत का युद्ध ही आपकी वजह से हुआ है, आपकी वजह से लाखों करोड़ों लोग इस युद्ध में मारे गए, आप चाहते तो इस युद्ध को रोक सकते थे। लेकिन उन्होंने हंसते हंसते स्वीकार किया, और तो और लोगों के श्राप भी स्वीकार कर लिए। कभी ये नहीं बोला कि नहीं मैं तो मतलब भगवान का भेजा हूँ, पैगंबर हूँ या अवतार हूँ। तो वो चाहते तो उसको वो कर सकते थे, ले ही नहीं सकते, मतलब अपने ऊपर ना लेते क्योंकि शक्तियां बहुत थी, लेकिन नहीं, दोनों ने भगवान नहीं बोला अपने आप को। हाँ, ये भी सिमिलैरिटी एक और सिमिलैरिटी थी कि दोनों ने अपने आप को वहां भगवान नहीं बोला, उन्होंने बोला कि हम अल्लाह के भेजे हुए हैं, कि हम जो भी कर रहे हैं वो अल्लाह से, हम जो बता रहे हैं वो अल्लाह से मिलने के लिए, परमात्मा से मिलने के लिए आपको ये बता रहे हैं कि वहां हमें भगवान ने भेजा है, कि वहां तक पहुंचने का रास्ता क्या है। तो ये गाइस बहुत मतलब, और लास्ट में ये भी बताया गया कि सिमिलैरिटीज नहीं, ये एक ही थे। हाँ, किसी जगह पे अल्लाह अली जी बोला जाता है, कहीं कृष्ण बोला जाता है, कहीं कुछ बोला जाता है, तो कई कंट्रीज में अलग अलग नाम से। सही बात है। उन्होंने बोला कि जैसे हिंदुइज्म में मुझे बोलते हैं भगवान कृष्ण बोलते हैं, इस्लाम में हजरत अली बोल देते हैं, मतलब जो यहूदी हैं वो कुछ और बोलते हैं, ऐसे ही कई और धर्म है उनमें। वही तो बात है ना, जो अल्लाह के पैगंबर होते हैं वो हमें लगता है कि वो हमारे धर्म में आए, ऐसा नहीं है। अल्लाह किसी धर्म को चूज करके पैगंबर नहीं भेजता, अल्लाह हर धर्म में अपने अपने पैगंबर भेजता है। अलग अलग कॉन्सेप्ट, मतलब उनका कॉन्सेप्ट एक ही होता है, बट वो उस धर्म के ही लोगों तक वो उनको, जैसे यहूदियों को लगता है कि वो उनके पैगंबर है, ऐसा नहीं होता। वही सेम पैगंबर बातें किसी और धर्म में भी कर रहा होगा, किसी और नाम से, किसी और अवतार से। तो ये बातें बताई हैं इन्होंने, मेन वीडियो का कंसेप्ट ही है। तो बड़ी अच्छी वीडियो थी एक्चुअली। ये उन लोगों के लिए ये वीडियो है जो लोग लड़ाई झगड़े में मतलब मशगूल है कि यार हम बड़े हमारा धर्म बड़ा। वो भाई कुछ नहीं है, एक ही है। चाहे आप अल्लाह बोल लो, भगवान बोल लो, सबकी मंजिल वो अल्लाह ही है, वो खुदा ही है, वो ईश्वर ही है, वो भगवान ही है। चाहे किसी भी नाम से बुला लो, बस लड़ो मत, आपस में प्यार प्रेम से रहो, खुशियां बांटो। यही अल्लाह का संदेश है, यही भगवान का संदेश है, यही हमारे पैगंबरों ने संदेश फैलाया, और यही हम आपको फैला रहे हैं कि खुशियां बांटो, प्यार बांटो। तो इसी गुड नोट के साथ इस वीडियो को गाइस हम एंड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप लोग अपनी फैमिली का ख्याल रखिए, अपने बच्चों का ख्याल रखिए, अच्छा खाइए, अच्छा पाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ।